अप्रैल 1958 में लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया तो उनके पास से 3100 तोला सोना बरामद हुआ। कराची कस्टम हुकाम ने जब प्रेस हैंड आउट में बताया कि उन्होंने 2000 तोले सोना जब्त किया है तो पुलिस की तहवील में मौजूद उस मुसाफिर ने उनकी तस्दीक की कि ये 2000 नहीं 3100 तोले सोना था। ये शख्स जल्द ही जेल से रिहा भी हो गया और सिर्फ 5 माह बाद ही कसूर के करीब वाक़या एक सरहदी गांव में नमूदार हुआ, जहां उसे अमृतसर पुलिस से बचने के लिए सोने की 45 ईंटें छोड़कर फरार होना पड़ा। 6 साल बाद ये शख्स दिल्ली पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए इस वो दोबारा मंजर आम पर आया जब वो चांदनी चौक में मोती बाजार के एक ताजर के साथ सोने का एक मुआहदा कर रहा था। ये शख्स तो पुलिस से बच निकलने में कामयाब हो गया, लेकिन उसका एक साथी पकड़ा गया और पुलिस ने उससे सोने की 44 ईंटें बरामद कर ली। लाहौर से निकलने वाले एक अखबार ने सन 1977 में उस शख्स को कुछ ऐसे बयान किया: गोल्डन मफरूर, एक गैर मामूली शख्स, भेस बदलने का माहिर और लूमड़ी जैसा मक्कार। इस शख्स का नाम पाकिस्तान और इंटरपोल की फहरिस्त में शामिल था और ये अक्सर दिल्ली, दुबई और लंदन का सफ़र किया करता था। और ये शख्स कोई और नहीं, सेठ आबिद थे। सेठ आबिद जो 85 बरस की उम्र में फात पा चुके हैं, इन्हें पाकिस्तान में गोल्ड बादशाह की हैसियत से भी जाना जाता था और उनका शुमार उन अमीर तरीन अफराद में किया जाता था जिनकी दौलत का इन्हिसार सोने की स्मगलिंग पर था। स्मगलिंग के कारोबार में सोने का बादशाह बनने के लिए किसी को भी सरहद के आर पार अपने नेटवर्क्स कायम करना होते हैं और रियासती शराफिया और सरकारी अफसरान के साथ ताल्लुकात भी कायम करना होते हैं। इसके अलावा मुआशरे में अपना मुकाम कायम करने के लिए अखलाकी बुनियादों पर खैर सगाली का एक वसी निज़ाम भी कायम करना पड़ता है। सेठ आबिद का अरूज पाकिस्तान और इंडिया की सरहद की तश्कील के साथ ही सामने आया। वो कसूर के सरहदी इलाके में पैदा हुए और वहीं पर पले बढ़े, जहां उनके शेख तजारती कबीले के मेंबरान हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कोलकाता से चमड़े की तजारत करते थे। सेठ आबिद 1950 में उस वक्त कराची मुंतकिल हो गए जब उनके वालिद ने कराची के सराफा बाज़ार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहीगीर जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग करते थे, उनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग की दुनिया में कदम रखा। 50 की दहाई के इख्तिताम तक उन्होंने एक माहीगीर कासम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग में अपनी इजारादारी कायम कर ली। सेठ आबिद का शुमार उन स्मगलों में होता जो पाकिस्तानी तनाज़र में सोने की स्मगलिंग और स्मगलिंग की मैशत में इंतहाई अहम थे। उनकी ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतज़ामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी ही, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानिब व उससे भी आगे बहुत से काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राबतों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया की सोने की स्मगलिंग पर कायम इजारादारी को ख़त्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियतें 1950 की दहाई के अवाखिर तक हासिल कर चुके थे, जब उनका स्मगलिंग का निज़ाम लंदन में, दिल्ली में और कराची में एजेंट्स की तवज्जो अपनी जान मबजूल करवाने और पाकिस्तान और इंडिया के मबैन पंजाब के सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। इब्तदाई तौर पर यह निज़ाम करीबी रिश्तेदारों के नेटवर्क पर मुश्तमिल था। उनके भाई हाजी अशरफ, जो बहुत फरवानी से अरबी बोल सकते थे, दुबई में मुकीम थे, जबकि उनके दामाद गुलाम सरवर अक्सर व बेशतर दिल्ली जाते थे और सोने के स्मगलर हरबंस लाल से मुलाकातें करते थे। सेठ आबिद का नाम पहली बार इंडियन प्रेस में उस वक्त सामने आया जब 1963 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी कि पाकिस्तान के गोल्ड किंग के इंडिया में रवाबत हैं, जबकि उनके बहनोई को दिल्ली में सोने की 44 ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया है। ब्रिटिश एयरवेज़ में काम करने वाले चार्ल्स मेलोनी को सेठ आबिद का बरतानिया में सहूलतकार फ़र्ज किया गया था। सेठ आबिद हर बरस हज पर भी जाते और उसके साथ ही अरब शेख ऑपरेटर्स के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाते। जब उनका स्मगलिंग का कारोबार मज़ीद वसी हुआ तो उन्होंने पंजाब के सरहदी इलाकों के देहातों में रहने वाले कुछ एजेंट्स को सोने की स्मगलिंग की फ्रेंचाइज दी, जिनमें नुमाया तौर पर घुरकी, दयाल और आवान कम्यूनिटी के लोग शामिल थे। सेठ आबिद के दर्जनों हरीफ थे, लेकिन किसी के पास भी उन जैसी सलाहियतें, रवाबत और सरमाया नहीं था। उनके बहुत से हरीफों के बरक सेठ पर उनके तवील कैरियर के दौरान कभी भी फ़र्द जुर्म आयद नहीं की गई, हालांकि उनके खिलाफ मुतअद्दिद FIR दर्ज की गई। 1950 और 60 की दहाइयों में दुनिया भर में सेठ आबिद की स्मगलिंग की तिजारत ने फ़रोग पाया, जिसमें कभी कभी इन्हें रियासत की सरपरस्ती भी हासिल होती और लाहौर, कराची, दुबई और लंदन में सरमायाकारी और असासों की बदौलत इन्हें पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा दौलतमंद लोगों में शामिल किया गया।
1970 کی دہائی میں سیٹھ عابد کی اسمگلنگ کی وسیع کارروائیوں کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران کچھ رکاوٹوں کا سامنا بھی رہا اور ان کے کچھ اثاثوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ 1974 میں کچھ ایسا ہوا کہ جو کسی نے بھی سوچا نہ تھا۔ لاہور شہر میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس کے ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی سوئس گھڑیاں بھی قبضے میں لی گئیں۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجنوں بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لے لیا، جنہیں غیر قانونی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اخبارات نے اس خبر کی سرخی کچھ ایسے لگائی: پاکستان کی تاریخ کا اسمگلنگ کا سب سے بڑا کیس اور پاکستان کے گولڈن کنگ سیٹھ عابد پر عالمی سطح پر اسمگلنگ کارروائیوں میں ملوث ہونے کا الزام لگایا گیا۔ وزیر اعظم بھٹو نے سیٹھ عابد انٹرنیشنل اسمگلنگ کیس کے لیے ایک خصوصی ٹریبونل قائم کیا۔ اس ٹریبونل نے درجنوں گواہان کے بیان ریکارڈ کیے، جبکہ متعدد وارننگ کے باوجود سیٹھ عابد ٹریبونل کے سامنے پیش نہ ہوئے۔ سیٹھ کی گرفتاری کا معاملہ نہ صرف پاکستانیوں کی روزمرہ کی گفتگو کا حصہ بن گیا بلکہ بھٹو حکومت کے لیے ریاستی ریٹ کا بھی ایک ٹیسٹ کیس بن گیا۔ پاکستان میں انتہائی مطلوب شخص کی تلاش کے لیے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن لانچ کیا گیا، جن میں پاکستانی فوج، پولیس، رینجر اور نیول گارڈ کی چھاپہ مار ٹیموں کو تشکیل دیا گیا۔ کراچی میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر بھی چھاپہ مارا گیا، جہاں سے بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد کی گئیں۔ 1970 میں جب کراچی کوسٹل گارڈ کو یہ اطلاع ملی کہ سیٹھ عابد نارتھ ناظم آباد میں اپنی گرل فرینڈ کو ملنے آ رہے ہیں تو وہاں پر بھی چھاپہ مارا، لیکن اس سے پہلے ہی سیٹھ عابد وہاں سے فرار ہو چکے تھے۔ ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنے ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ اس سال دسمبر میں فوجی حکومت کی پریس نے بتایا کہ سیٹھ نے لیفٹیننٹ جنرل جہاں زیب ارباب کو جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر ہسپتال کے تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید ہسپتال کے برن وارڈ کے لیے 1,51,000 روپے کی بڑی امدادی رقم دی ہے۔ سیٹھ اب کوئی کاروباری مجرم نہیں بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے فراخ دلی سے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی اس شہرت میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ سیٹھ عابد بین الاقوامی اسمگلنگ کیس سن 1985 اور 86 میں پاکستان کی پارلیمنٹ میں بحث ہوئی اور اس کے بعد چودھری نثار کی سربراہی میں قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی نے اس کیس کی ذمہ داری اٹھائی۔ 1986 میں پاکستان سینٹرل بورڈ آف ریونیو نے 3100 تولے سونے کی واپسی کی اجازت دی، جسے سن 1958 میں کسٹم حکام نے کراچی ایئرپورٹ پر سیٹھ عابد سے اپنی تحویل میں لیا تھا۔ تاریخ دان اس وقت سے ہی ایرک ہوس باوم کے سماجی ڈاکو کی اصطلاح پر تنقید کرتے آئے تھے، جب انہوں نے اس بات پر استدلال کیا تھا کہ جرائم کی تاریخ میں چند افراد مجرم کی حیثیت سے بھی بڑھ کر شہری ہیرو بن سکتے ہیں۔ پاکستانی تناظر میں سیٹھ عابد کو بڑے پیمانے پر ایک ایسے شخص کے طور پر جانا جاتا ہے جس نے پاکستان کے جوہری پروگرام کی ترقی میں معاونت کر کے ایک سمگلر کی حیثیت کو شہری لیجنڈ میں منتقل کیا۔ بہرے اور گونگے بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے انسان دوست ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹھ عابد نے فلاحی اداروں کو مالی معاونت فراہم کی، جس میں لاہور کا شوکت خانم کینسر ہسپتال بھی شامل ہے۔ اگرچہ سیٹھ نے ساری زندگی تشہیر سے گریز کیا لیکن پھر بھی انہیں شہرت ملی۔ ان کا نام قومی سطح پر اس وقت مشہور ہوا جب انہوں نے ایک ٹی وی شو میں نیلامی کے دوران کرکٹر جاوید میاں کی شارجہ اننگ میں استعمال ہونے والے بلے اپنے بیٹے کے لیے 5 لاکھ میں خریدا۔ بعد کی زندگی میں اخباروں کی سرخیاں ان کی مجرمانہ کارروائیوں پر نہیں بنی بلکہ لاہور میں ان کی زیر ملکیت ایئر لائن ہاؤسنگ سوسائٹی میں ان کے بیٹے سیٹھ حافظ ایاز احمد کے قتل کے باعث وہ پھر سے اخبارات کی زینت بنے۔ پاکستان میں کسی نے بھی ملک کی تاریخ کے ابتدائی حصے میں سیٹھ عابد کی طرح غیر قانونی طریقے سے سرمایہ جمع نہیں کیا۔ اپنی غیر قانونی تجارت کے کیریئر کے دوران ان کے بہت سے کردار تھے: سمگلر، سونے کا تاجر، سٹاک مارکیٹ ایکسچینجر، انسان دوست اور سب سے بڑھ کر ریئل اسٹیٹ کا ایک بہت بڑا نام۔ 1990 کی دہائی تک لاہور کے مختلف مقامات پر وسیع پراپرٹی رکھنے کی وجہ سے شہر کے سب سے زیادہ وسائل رکھنے والے پراپرٹی ڈیولپر بن کر ابھرے۔ وہ کراچی میں کئی جائیدادوں کے مالک تھے اور پاناما لیگ میں نام آنے کے بعد انہوں نے اپنے اثاثے برٹش ورجن آئی لینڈ میں منتقل کر دیے تھے۔ سمگلنگ کی دنیا میں ان کے کارناموں کے بارے میں بہت ساری کہانیاں موجود ہیں۔ اخبارات ان کے بارے میں مشہور بیان اور یہاں تک کہ سوشل میڈیا آج بھی سیٹھ عابد کو رومانوی بنا کر پیش کرتا ہے اور ان کے فرار اور گلیمر سے بھری زندگی پر بات کی جاتی ہے۔ جب اخبارات نے انہیں بدنام زمانہ پاکستانی سونے کے بادشاہ سمگلر کی حیثیت سے پیش کیا تو سیٹھ نے اس کے خلاف احتجاج کیا
اور اپنے آپ کو ایسے لوگوں میں سے ایک شخص کے طور پر پیش کیا جس نے سونے کو عام لوگوں کی زندگی تک رسائی تک پہنچایا۔